अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज शहजाद अकबर ने एक इंटरव्यू पोस्ट किया है अपने चैनल पर। उसके अंदर जो चीज़ें सामने आई हैं वो देख के बड़ा अफसोस हुआ है। यकीन माने मौजूदा फैसला साजों का तकब्बुर, उनका गुरूर उनको ले डूबेगा। मैं सारे पैगामात जो इमरान खान को भेजे गए डिसाइफर करके आपको बताना चाहता हूँ कि असल मकसद क्या है। 5 चीज़ें हैं जिनका खान से मुबैना तौर पर मुतालबा किया गया जब उनसे एक शख्स की मुलाकात करवाई गई नवंबर के तीसरे हफ्ते में। नाम लेना ज़रूरी नहीं है, अगर आप इंटरव्यू देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। मैं सिर्फ मुद्दे पे रहना चाहता हूँ कि 5 मुतालबात खान से क्या रखे गए। पहले 35 थे, वो कम करके 5 हुए। नंबर 1, खान 9 मई पर रिग्रेट शो करें, यानी एक तो मजम्मत कर दें, थोड़ी सी नदामत का इजहार कर दें, माफ़ी बेशक ना मांगें। पहले 5 डिमांड्स मैं बता देता हूँ, फिर आपको एक एक करके बताता हूँ कि असल में मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट इन डिमांड से हासिल क्या करना चाहती है। नंबर 2, अपने मैंडेट की वापसी का मुतालबा नहीं करेंगे। नंबर 3, खान और इस्टेब्लिशमेंट मिलकर काम करेंगे, इस्टेब्लिशमेंट पर खान कोई तनकीद किसी किस्म की नहीं करेंगे। नंबर 4, जिस तरह नून लीग और पीपल्स पार्टी ने अपनी सियासी स्पेस बनाई है, खान भी इसी तरह करेंगे। और नंबर 5, खान किसी किस्म का एहतजाज, धरना या रैली नहीं निकालेंगे, किसी किस्म का वायलेंस नहीं करेंगे। ये 5 डिमांड्स थी। अगर ये पूरी हो जाती हैं तो दावा करने वाले का दावा है कि खान 24 नवंबर का एहतजाज कैंसिल कर देते और ये सारी शराइत मान जाते तो दिसंबर के दूसरे हफ्ते में उनको रिहा कर दिया जाता। लेकिन इन शराइत के साथ, इन शराइत की पाबंदी का ताबे बनाकर कि ना आप सियासत करेंगे, यानी कोई जलसा जुलूस रैली नहीं करेंगे, मैंडेट भी नहीं मांगेंगे, बोलेंगे भी नहीं, कुछ भी नहीं करेंगे, बस जर्नैलों की खिदमत करेंगे और उस रास्ते पर चलेंगे जिस पे पीपल्स पार्टी और नून लीग चल रही है, तो फिर ठीक है। अब ये सामने सामने डिमांड्स आ गई हैं। मैं आपको बताता हूं कि इनके पीछे छुपी असल कहानी क्या है। नाज़रीन कराम, पहले बुनियादी चीज से शुरू कर लेते हैं। खान 9 मई पर रिग्रेट शो करें, क्यों? मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट 78 साल से इस मुल्क पर बिला शिरकत गैरे हुक्मरानी कर रही है। मिलिट्री का कब्जा है। अगर ये रिग्रेट शो नहीं होता, यानी खान के अल्फाज ये नहीं होते कि जो कुछ हुआ बहुत बुरा हुआ था, नहीं होना चाहिए था, कैंट में एहतजाज नहीं होना चाहिए था, जिना हाउस के बाहर एहतजाज नहीं होना चाहिए था, अगर कोई ऐसा बयान खान दे दें, बेशक माफ़ी ना मांगे, तो इस्टेब्लिशमेंट का इक़्तिदार मज़ीद तगड़ा और मजबूत हो जाता है। फैसला साजों को ये मुसीबत पड़ी हुई है इस टाइम के लोगों ने एक बार जुरत कर ली है, कैंटों में घुसे हैं। अगर अगली बार कौम का पारा हाई हो गया तो अभी तो कैंट में सिर्फ घुसे हैं, अभी तो GHQ के गेट के बाहर खड़े होकर थोड़ी बहुत लातें मारी हैं, ये फिर अंदर आके गिरेबानों से पकड़कर घसीट के बाहर निकालेंगे। फिर इनकलाब फ्रांस या ईरान का इनकलाब या चीन का इनकलाब लोग भूल जाएंगे। ये इनको जेन्युइन खौफ पड़ा हुआ है और वो चाहते हैं कि खान लोगों के दिलों में ये बात डाल दे कि मिलिट्री रेड लाइन है, उस तरफ एहतजाज नहीं करना। वो बेशक किसी को कत्ल करें, बेशक जमहूरियत तबाह कर दें, आइन तोड़ें, कानून तोड़ें, ज़िले शाह जैसे मासूम को कत्ल कर दें, आपने उनके सामने कभी एहतजाज नहीं करना, क्योंकि ये रेड लाइन है, वो नहीं क्रॉस करनी। तो ये वजह है जो 9 मई कर रहे हैं, ये खान से उनकी ज़िंदगी में ये करवाना चाहते हैं। फैसला साजों को पता है कि खान अगर हुआ या ना हुआ, अवाम को एक रास्ता नज़र आ गया है, किसी दिन मीटर फिरना है अवाम का, और इन्होंने हमारे गिरेबान नहीं छोड़ने। तो इस खौफ की वजह से ये 9 मई का मामला बार बार उठाते हैं और कहते हैं कि आप रिग्रेट शो करें। तो ये इस्टेब्लिशमेंट के इक़्तिदार के लिए एग्जिस्टेंस का मसला है, ये बका का मसला है। जो 9 मई के दिन अवाम निकली और उन्होंने बताया कि तुम्हारी जुर्रत नहीं होनी चाहिए कि हमारे मुंतखब नुमाइंदे को तुम इस तरह अगवा करो, तो डंडा देकर अवाम ने अपने लीडर को निकलवाया था। आपको याद होगा, इनके गले खुश्क हो गए थे 9 मई वाले दिन। ये डर गए थे कि ये अवाम निकल आई है इतनी ज़्यादा। जहां ज़ेब खान सहाफ़ी हैं जिन्होंने ये डिमांड्स बताई हैं और शहजाद अकबर ने इस पर तजज़िया दिया है। फिर सेकंड चीज़, अपने मैंडेट की वापसी का मुतालबा नहीं करेंगे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। बज़ाहिर तो ये लगता है कि इस्टेब्लिशमेंट बड़ा चाहती है कि मुल्क में इस्तेहकाम हो, अब आ ही गई है हुकूमत तो चलने दो, मुल्क की बेहतरी इसी में है, इलेक्शन वक्त पे हो जाएंगे। दर हकीकत खान अपना मैंडेट वापस नहीं मांगेंगे का मतलब ये है कि खान 2027 के एंड तक, यानी 28 तक ये हुकूमत चलने दें। मौजूदा जर्नल की एक्सटेंशन को खान नहीं रोकेंगे। तो जब भी
اسٹیبلشمنٹ یہ کہتی ہے کہ خان مینڈیٹ واپس نہیں مانگیں گے، مطلب یہ ہوتا ہے کہ جنرل صاحب کی ایکسٹینشن کا رستہ نہیں روکیں گے۔ خان باہر آتے ہیں تو یہ نظام لڑکھڑا جاتا ہے، گر جاتا ہے، تو جنرل صاحب کی ایکسٹینشن کا خواب بھی ختم ہو جائے گا، اس کو باقاعدہ مارشل لا لگانا پڑے گا، اور پھر وہ جسٹیفائی کرنا مشکل ہو جاتا ہے، خاص طور پر عالمی طاقتوں کی سپورٹ لینا بھی آسان نہیں رہ جائے گا، یہ ذہن میں رکھیں۔ اب تیسرا مطالبہ، خان اور اسٹیبلشمنٹ مل کر کام کریں گے، اسٹیبلشمنٹ پر کوئی تنقید نہیں کی جائے گی۔ در حقیقت تاثر یہ دینا ہے اور اپنے اقتدار کا تحفظ یہ لینا ہے کہ دیکھیں خان باہر آ گیا ہے، ساری غلط فہمیاں دور ہو گئیں، اصل مسئلہ تو نواز شریف اور زرداری سے تھا، وہاں تنقید سے تو نہیں منع کیا گیا، تو نواز شریف پر، زرداری پر خان تنقید جاری رکھیں جیسے پہلے کیا کرتے تھے، بس خان بھی ہمارے نیچے لگ کے کام کریں۔ اور اگلی ڈیمانڈ اسی سے تعلق رکھتی ہے کہ جس طرح نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے اپنی سیاسی سپیس بنائی، خان بھی اسی طرح کریں گے، مطلب مریم نواز والا آسان رستہ جس میں آپ کو اپنی سیلف رسپیکٹ قربان کرنا پڑتی ہے، جس میں آپ کو جوتے صاف کرنا پڑتے ہیں، وہ بہت آسان رستہ ہے، وہ مریم کو بڑے اچھے سے آتا ہے۔ تو اسٹیبلشمنٹ خان سے یہ کہہ رہی ہے کہ آپ جب باہر آ جائیں گے، آپ اگر یہ سارے مطالبات مان لیتے ہیں ہمارے نومبر میں احتجاج سے پہلے، اور آپ باہر آ جاتے تو آپ مریم نواز والا رستہ اپنائیں گے، تو 6 مہینے، سال، 2 سال بعد آپ کو سیاسی سپیس ملنا شروع ہو جائے گی، 3 سال بعد ہو سکتا ہے آپ کی نااہلی ختم ہو جائے۔ تو یہ ڈیمانڈ نمبر 4 ہے۔ اب 5ویں، عمران خان باہر آنے کے بعد کسی قسم کا وائلنس نہیں کریں گے۔ اسٹیبلشمنٹ اس کو وائلنس کا نام دیتی ہے جو پرامن احتجاج خان کرتا ہے، تو خان کسی قسم کا احتجاج، دھرنا یا ریلی نہیں نکالیں گے، یعنی ایک سیاستدان نہ کسی قسم کی تنقید کرے گا معاشرے کی برائیوں پر، نہ وہ جلسہ کرے گا، نہ ریلی کرے گا، نہ قوم سے خطاب کرے گا، یہ اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے۔ اب اس کو بھی سمجھ لیں، اس مطالبے سے ایک چیز سمجھ آتی ہے کہ جب خان نے کال دی ہے، ملٹری بیک فٹ پہ ہے، یہ شہزاد اکبر کا بھی تجزیہ اور میرا بھی ہے، اور یہیں پہ علی امین گنڈا پور کا لیجنڈری کردار سامنے آتا ہے کہ جب دھرنے کی کال ہو، جب لانگ مارچ کی کال ہو، ملٹری اسٹیبلشمنٹ پریشر میں آ جاتی ہے، اور یہ ثابت ہوتا ہے اس ڈیمانڈ سے کہ فوج نہیں چاہتی خان احتجاج کرے کبھی بھی۔ جب 26ویں ترمیم روکنے کے لیے خان نے احتجاج کی کال دی، فوج کو دانتوں پسینہ آیا ہوا تھا، لیکن گنڈا پور پورے 12 ضلع پھلانگ کے واپس گئے، ادھر 26ویں ترمیم ہو گئی اور خان کو پکا سالوں سال کے لیے جیل میں رکھنے کا انتظام ہو گیا۔ اس دن پی ٹی آئی والوں کو لڑ جانا چاہیے تھا، یعنی سبھی گرفتاری دے دیتے، سبھی کہتے کہ ہم جیل بھرو تحریک شروع کریں گے، ہم گرفتاریاں دیتے ہیں، لیڈر سارے گرفتار ہو جاتے، کارکنوں کو کہتے کہ واپس چلے جاؤ، تو ایک ماحول بن جاتا، دنیا دیکھتی کہ یہ 26ویں آئینی ترمیم ہے، اس کو کرنے سے پہلے ساری اپوزیشن کو انہوں نے جیل میں ڈال دیا تھا، پتہ نہیں کیا پتہ ہے کیا کریڈیبلٹی ہوتی، دنیا میں کیا کریڈیبلٹی ہوتی اس ترمیم کی۔ لیکن گنڈا پور 12 ضلع پھلانگ کے واپس چلے گئے، اور ملٹری کو جو دانتوں پسینہ آیا ہوا تھا وہ ختم ہو گیا، اور انہوں نے آرام سے 26ویں ترمیم کر لی۔ دوسری بار خان نے جب کال دی تھی نومبر کے 3 اور 4 ہفتے کے درمیان، تب بھی اسٹیبلشمنٹ کو پریشانی لاحق تھی، بندے کو باہر سے بلایا گیا، خان کے پاس بھیجا گیا، یہ والی ڈیمانڈز رکھی گئی کہ ہم آپ کو ایسے ہی رہا کر دیتے ہیں۔ خان کا جواب اب سن لیں جو رپورٹ ہوا ہے، جب انہوں نے کہا کہ آپ اپنے مینڈیٹ سے پیچھے ہٹ جائیں اور مطالبہ نہیں کریں گے، تو خان نے جواب دیا کہ مینڈیٹ میرا نہیں چوری ہوا، مینڈیٹ عوام کا چوری ہوا ہے، میں کیسے عوام کی جگہ یہ کمٹمنٹ آپ کو دے دوں کہ میں مینڈیٹ کی بات نہیں کروں گا، مینڈیٹ تو ہے ہی عوام کا، اور میں عوام کو تو دھوکہ نہیں دے سکتا۔ 9 مئی پر خان نے کہا کہ اگر مذمت کی بات ہے تو 9 مئی کی مذمت کی حد تک میں نے سپریم کورٹ میں کھڑے ہو کر اسی دن کر دی تھی جس دن مجھے بیل ملی تھی، تو مذمت کرنے پر مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، پھر مذمت کر دوں گا۔ لیکن اگر آپ کہتے ہیں کہ ہم نے تحقیقات کرنی ہے اور سزائیں دینی ہیں، تو وہ کہتے ہیں، خان نے ان کو جواب دیا کہ آپ جوڈیشل کمیشن بنا کے شفاف تحقیقات کریں، جس کو سزا دینی ہے دیں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ ملٹری کے ساتھ کام کرنے پر خان نے مبینہ طور پر جواب دیا کہ فوج اپنا کام کرے تو پوری قوم میں سے کسی کو اعتراض نہیں فوج کے ساتھ کام کرنے میں، لیکن فوج اپنی ڈومین میں رہے، کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ جو خان سے سیاسی سپیس کی بات کی گئی، دھرنا ریلی نہ کرنے کی بات کی گئی، تو اس کا جواب آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ عمران خان دھرنا ریلی اور عوام کو شعور دینا، یہی تو ان کی زندگی کا مقصد ہے کہ وہ کسی طریقے سے اس قوم کو جگا دیں، ان کو ان کے حقوق بتاتے ہیں، تو اس پر تو انہوں نے ویسے بھی نہیں ماننا تھا۔ تو یہاں سے آپ فیصلہ سازوں کی سوچ کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کس
قدر گھبرائے ہوئے ہیں اور کیوں اس طرح کی ڈیمانڈز خان سے منوانا چاہتے ہیں. تو یہ اس طرح کی صورتحال ہے. تو دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا ہوتا ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.